أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. والعصر، قسم ہے زمانے کی جس میں نفع نقصان واقع ہوتا ہے. ان الانسان لفی خسر، کہ انسان اپنی عمر ضائع کرنے کی وجہ سے بڑے خسارے میں ہے. الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق، مگر جو لوگ کہ ایمان لائے اور انہوں نے اچھے کام کیے اور ایک دوسرے کو اعتقاد حق پر قائم رہنے کی وصیت کرتے رہے. وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ، اور ایک دوسرے کو اعمال کی پابندی کی وصیت کرتے رہے.